सामने आएंगे तो सारे नजर आएंगे ना, इस तरह मैं इधर उधर कैसे देखूंगा। थोड़ा सा इसमें चीयर्स नाल नाल करो ना जी, इजी हो जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, आप भी थोड़ा पीछे कर ले, आप पीछे कर ले, खुला खुला हो जाएगा, पीछे आ जाए। दायरा ठीक है, इधर ठीक, नहीं दायरा ना बनाए, थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे ना तो ये मेरी नजर आप पर फोकस हो जाएगी। अगर हम आप लोग इधर बैठे, फल ये इधर बैठे, मैं इधर बात नहीं कर सकूंगा, सामने फोकस हो ना, पीछे कर ले, पीछे कर ले, पीछे करेंगे सर जी तो वो हो जाएगा। हाँ जी, एक दायरे की सूरत बनेगी। अपनी चेयर उधर सामने ले जाना, उसमें जगह है। हाँ जी हाँ जी, सामने आए, इधर ले, इधर ले, इधर ले, इजी हो जाएगा बात करना। आ जाए आ जाए, आप कोरम पूरा हो जाए ना जरा। रजिस्टर सब क्यों, सबको मिल गया जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जी, आज का ये जो पहला सेशन हम शुरू करने जा रहे हैं वो है मटीरिया मेडिका। मटीरिया मेडिका की बहुत ज़्यादा अहमियत है, लेकिन होता कुछ यूँ है कि मटीरिया मेडिका में इतना ज़्यादा लिखा होता है कि वो हमें याद नहीं हो सकता, वो हम उसे जो है अजबर याद नहीं कर सकते। तो मैंने जो है इसमें ये कोशिश की है कि आपको 100 दवाइयाँ पढ़ा दें, 100 मेडिसिन पिछली दफ़ा पढ़ाई थी, 100 दवाई मैंने इस दफ़ा पढ़ा देनी है। वो इस तरह की दवाई पढ़ाई जाए कि वो थोड़ा सा उसमें वो उसका इसेंस, उसकी रूह निकल जाए। लेकिन एक बंदा कितना बड़ा होता है उसके अंदर छोटी सी रूह होती है, इस तरह एक मेडिसिन के अंदर भी छोटी सी रूह है, अगर हम उसको स्टडी कर लें तो हम दवाई तक पहुंच सकते हैं। आप लोगों ने लिखना है, इस दौरान कोई भी क्वेश्चन आपके जहन में आए वो आपने नोट कर लेना है, मस्ट सवाल का जवाब मिलेगा, हर सूरत मिलेगा, किसी के सवाल का जवाब रहेगा नहीं। यहाँ पे इकट्ठा होने का मकसद तो यही है ना कि हमें टाइम का मसला ना हो, टाइम प्रॉब्लम ना हो, ये ना हो कि जी हम ये जी टाइम की कमी की वजह से हम जवाब नहीं दे सके जी, फिर कभी सही उसको हम टालेंगे नहीं, उसका जवाब देंगे। आपने भी दवाइयाँ लिखना शुरू करनी है, हर बंदा लिखे। डॉक्टर गुलाम फरीद साहब पिछली दफ़ा कह रहे थे, डॉक्टर साहब कोई 10 साल बाद लिखन का इतफाक होया तो पता लगा बड़ी गंदी लिखाई है। यानी आई मीन के लिखने से निखार पैदा होता है, जब हम लिखेंगे तो निखार पैदा होगा, लिखेंगे तो हमारे अंदर जौहर जो है वो जागेंगे, लिखेंगे तो हमें समझ आएगी कि हमारे अंदर क्या था और हमने क्या समझा। तो शुरू करें आज का सेशन, सेशन जनाब मटीरिया मेडिकल। तो जो आज दवाइयां हैं उन्होंने तो नंबरिंग की हुई है, कौन कौन सी दवाई हमने पढ़नी है। पहली दवाई जो है वो दूसरे लेक्चर की मेडोरेनम है, लिखिएगा मेड, बस आपने छोटा सा लिखना है मेड, MED, ये दवाई मुकम्मल हो जाएगी मेड। इसके पेशेंट की चंद अलामात पर ही फैसला हो जाता है कि ये मरीज मेड का है। सबसे पहली अलामत, बुलंदी से खौफ। मेडोरेनम के जितने भी मरीज होंगे वो बुलंदी को नहीं देख सकते, यानी हाइट पर वो खड़े होकर नीचे नहीं देख सकते, बुलंदी से डरते हैं। दूसरी अलामत, इनका इस पेशेंट का वक़्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता है। ये तो कहता ना वक़्त फटाफट निकल गया, ये पेशेंट कहता जी मेरा वक़्त नहीं गुजरता, आहिस्ता आहिस्ता आराम आराम से वक़्त गुजरता है। हर काम में जल्दी करता है, अफसुरदा रहता है, और इम्पॉर्टेंट तीन लामत इसकी ये है कि इसको शदीद तरीन गुस्सा आता है। स्पीड ठीक है कि इसको ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
شدید ترین غصہ ڈاکٹر صاحب جہاں پہ آپ کو پرابلم ہوگی مجھے پوچھنا ہے آپ نے، شدید ترین غصہ یعنی غصے میں اس کا دل کرتا ہے میں اگلا بندہ مار دوں، اگر اس کو کوئی چیز نہ ملے وہ کہتا ہے میں دیوار کے اوپر اپنا ماتھا مار دوں، اس حد تک اس کو غصہ آتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں اینگر وائلنٹ، یعنی وہ شدید غصہ آ جاتا ہے اس کو. اس کے بعد اس کی جو امپورٹنٹ ترین علامت ہے، اس کے مریض کو میٹھے کی شدید ترین خواہش ہوتی ہے. میٹھے کی بڑی سی دوائیاں ہومیوپیتھی کے اندر سید صاحب موجود ہیں، لیکن اس میں کیا ہے کہ اس کو اتنی طلب ہوتی ہے کہ یہ میٹھے کے بغیر رہ نہیں سکتا. امپورٹنٹ اور آخری علامت اس کی، میڈ آنر مکمل ہو جائے گی پھر میں آپ کو بتاؤں گا کس مقدار میں دینی ہے اور کتنی دینی ہے اور کتنی بار دینی ہے اور کیوں دینی ہے. ٹھیک ہے جی، پیشاب کا پیچھے رہ جانا، پیشاب کیا ہے اس کو یہ محسوس ہوگا جیسے کچھ پیشاب پیچھے رہ گیا، فارغ نہیں ہوا وہ بالکل، یہ ہے جی میڈورینم. مطلب کہ ساری سمپٹم لکھنی ہے جو آپ بتا رہے ہیں. ہاں جی، سمپٹم کیا، چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں، چھوٹے چھوٹے ایک ایک نقطہ ہے، میں اس کو لکھ لیں. پیشاب کا پیچھے رہ جانا، یہ آپ کی پہلی دوائی کمپلیٹ ہو گئی. یہ ہے جی سوزاک کے مریضوں کی امپورٹنٹ ترین دوائی. اب سن لیں تھوڑا، سوزاک کے مریضوں کی یہ امپورٹنٹ ترین دوائی ہے، اور اس وقت 90% پیشنٹ میڈورینم کے ہیں. جتنے بھی آپ کی جو ہمارا معاشرہ ہے نا جس کے اندر ہم رہ رہے ہیں، 90% پیشنٹ میڈورینم کے ہیں. میڈورینم کا پیشنٹ جو ہے، آپ دیکھیں اس کی خواہشیں کون کون سی ہیں، یہ نئی نئی کاریں پسند کرتا ہے، نئی نئی گاڑیاں. دسو کتنے کے بندے نے انہیں نہیں پسند کرتے، ٹویوٹا کرولا چینج کرو یار انہوں بی آر وی دے نال، بی آر وی ہے یار مرسڈیز لے لیتے ہیں، مرسڈیز ختم ہوئی ہے فراری ابھی کوئی گڈی ہے مارکس لے لیتے ہیں، لیکسس گاڑی لیتے ہیں یار، پراڈو لیتے ہیں. یہ جتنے بھی پیشنٹ یہ میڈورینم کے ہیں. یہ ڈاکٹر جو سینسس جنہوں نے 9.1 ایڈیشن لکھی ہے ان کے اندر میڈورینم کی علامتیں یہ موجود ہیں. نئی کارز وہ پسند کرتا ہے، نئی چیزیں پسند کرتا ہے، نئی عورتیں پسند کرتا ہے. اب نقص کی جگہ میڈورینم نے لے لی ہے. کسی زمانے میں کہتا نقص میکا بڑا یش ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اب اس کی جگہ میڈ آ گیا. اب کوئی بندہ بچا ہے جو شادی سے پہلے یا شادی کے بعد جنسی ملاب سے بچا ہو، اس کو ملاب کا جو ہے وہ مل جاتا ہے، موقع بڑا آسانی سے مل جاتا ہے. کچھ موبائل نے بڑی آسانی پیدا فرما دی ہے، کچھ ہمارے ذہن گندے ہو گئے ہیں، تو یہ ذہنی پراگندگی کی بہت بڑی دوائی ہے. اب اس کی لکھیں جی دوائی کی طاقت. اچھا اس پر بڑی سی باتیں ہوئی ہیں، دوائی کی طاقت کون سی دینی چاہیے، چھوٹی دیں بڑی دیں کون سی دیں کیوں دیں. سی ایم دینی ہے آپ نے، سی ایم کا مطلب کیا ہوتا ہے، ایک لاکھ، جنہوں ایک لاکھ روپیہ لبھتا ہے وہ دس ہزار لینا کیوں جی ڈاکٹر مختار صاحب، لاکھ ہی لینا چاہیے نا، دس ہزار کی کرنا اسی تو اسی کہیے تری لے لے، یعنی ایک لاکھ روپیے بجائے 30 روپئے لے لے، انہیں کہنا جا ٹر جائے تو، یعنی آئی مین کہ ایک لاکھ طاقت آپ نے مریض کو دینی ہے، ون ڈوز. یہ آگے لکھیں ون ڈوز، دوائی کو دہرانا نہیں، دوائی کو دہرانا نہیں. یہ نہیں کرنا میڈرن سی ایم آج دے دیا کل پھر میڈرن سی ایم، پرسوں پھر میڈرن سی ایم، ایسا نہیں کرنا. میڈرن سی ایم ون ڈوز، ون ٹائم، ایک کی دفعہ دینی ہے. کتنے قطرے؟ ایک کی بہت ہے، ایک قطرہ ہوئے تو شوابے والے نے مار جانا نا، ایک بوتل لبھی ہے یہ تو ہڈے بچیاں دے بچیاں کو بھی نہیں ختم ہونی، پتر ایک ہی دیں دو جا قطرہ نہ دیں. ایک قطرہ ایک بندے کے لیے کافی ہے، اور کسی بھی ٹائم دے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. صبح شام دوائی کا کوئی ٹائم نہیں ہے، کوئی پرہیز اس میں انٹرپشن نہیں کر سکتی. پرہیز ایک انٹرنیشنل ڈرامہ ہے اور ڈاکٹر کی سیکیورٹی ہے. میں اپنے پیشنٹ کو پرہیز نہیں کرواتا. کروایا پرہیز آپ کو؟ ہر چیز کھاؤ. انڈیا کے ڈاکٹروں نے کہا تھا ڈاکٹر صاحب اپنا بھائی جی ہوں تو پرہیز کرنی پڑے گی،
کتنی کتنی دوائیں دیتے رہے ہیں تقریباً ہر دوسرا ڈاکٹر جو ہے نا پرہیز بتاتا ہے پہلے اور کھانے کا ٹائم بھی بتاتا ہے جی کھانے سے پہلے یا کھانے سے اتنی دیر بعد میری میڈیسن نو صرف اور صرف 15 to 20 seconds چاہیے نے انف 15 to 20 seconds جنہیں جانا 15-20 seconds چلا جاتا ہے جنہیں نہیں نہ جانا وہ نہیں جانا ہی نہیں 15 to 20 seconds یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں نا 100% درست ہے 99% کر لیں 100 نہ کریں 100 اللہ کی ذات ہے لیکن اس میں آپ یہ کوشش میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ آپ پر وہ صحیح ڈلیور کروں جس کا میں نے وعدہ کیا ہے میڈورنم سی ایم ایک قطرہ یعنی ایک بوند ایک ٹائم کے لیے 60 days منیمم ٹائم 60 days کے بعد آپ دوائی سوچ سکتے ہیں ٹھیک ہے نہیں رہنے دیتے ہیں 60 days تک آپ نے دوسری دوائی تو بڑی بڑی گل ہے نا دوسری ڈوز بھی نہیں دینی میڈورنم اوکے لائن لگائیں نیچے وہ بھی ہو سکتے ہیں لیکن میں ان سے زیادہ دیکھتا ہوں ان کو جو پیچھے لکھے ہوئے ہیں وہ کسی زمانے کے پرانے لکھے ہوئے ہیں ڈیوریشنس لیکن میں اسے دیکھتا ہوں کہ میں تو اسے 120 days 150 days تک بھی لے جاتا ہوں اگر علامت دوبارہ آ جائے 2-3 months کے بعد آ جائے علامت نئی دوائی نہیں دینی یہ فلسفی کے کوشچن ہے یہ آپ لکھنے ہیں لہذا سوال لکھے ہیں آپ یہ مٹیریا میڈیکا ہو رہا ہے اگر وہ کریں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں پھر وہ ٹائم پھر مجھے آپ روکیں گے نہیں پھر بات تو آ گئی نا جی کہ ایک ڈوز ون ٹائم اور ایک قطرہ دینا بس ڈیڈ سینٹ آپ ریپیٹ نہیں کرتے اس کو بس بیسیکلی گنوریا میں استعمال ہوتی ہے ہاں جی یہ آپ یہ جو علامت میں لکھی ہے نا یہ میں آپ کو علامتیں لکھائیں یہ سمجھیے کہ گنوریا اس نے بتانا نہیں ہے آپ کو کسی پیشنٹ نے آ کے آپ کو یہ نہیں بتانا کہ میرے پیچھے ایک بندہ آ رہا ہے میں اونچائی سے ڈرتا ہوں میں الٹا سوتا ہوں یہ بھی لکھ سکتے ہیں الٹا بھی پیشنٹ اس کا سوتا ہے کنے پیشنٹ جو سیدھے سوتے ہیں تقریباً 70% لوگ بچے الٹا سوتے ہیں پہلے دن تو ہی بچے جن نے میڈورنم دھیان دینا یعنی گنوریا کی سمٹم ناؤ پیشنٹ میں ناؤ گنوریا تو نظر بھی نہیں آتا اب گنوریا کی ایج ہے عمر ہے 221 years کتنی ہے ایک دفعہ تحفہ لے لیے 221 years تک رہتا ہے نسل در نسل خالی ڈال رہے نسل در نسل نہیں ہے بھی نسل در نسل ہے ایک سے دوسرے کو دوسرے سے تیسرے کو تیسرے سے چوتھے کو رائٹ اگلی دوائی پڑھے 100 دوائیاں گنوریا کیا بتا گنوریا کیا آتا ہے اب یہ چنگا سوال ہے گنوریا کو اردو میں سزاق کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مرد اور عورت غیر فطری جنسی ملاپ کر بیٹھے جس کے نتیجہ میں عورت کے پاس یا مرد کے پاس گندی چیز ہو اس کو وہ ایکسیپٹ کر لے اور وہ اس کے مسانے کے اندر نالی کے ذریعے بیٹھ جائیں اس کو سزاق کہتے ہیں سزاق کا مطلب یہ ہے ایس واسطے اسلام جو منع کیتا گیا ہے کہ زنا نہ کریں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا ارشاد گرامی ہے بلکہ میرے پاس ایک کتاب ہے میزان الحکمہ امام جعفر صادق علیہ السلام جو ہے ان کا بڑا فین ہوں بڑا انہوں نے کام کیا ہوا لیکن انفارچونیٹلی لوگوں نے اس کو پڑھا ہی نہیں ہے کہتے ہیں جب زنا کرتا ہے نا بندہ اوئے ہوئے یقین کریں کہ جب زنا کرتا ہے اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے فنش 0000 سارے زیرو لگ جاتے ہیں یعنی اتنی سزا ہے کہ آپ کا جو ایمان تھا وہ ضائع ہو گیا اب آپ کو رینیو کرنا پڑے گا رینیو تو ہی اپنی رجسٹریشن نہیں کروا سکتے 7 kagaz لگ دینے بھی کراؤ جی سائن بھی کراؤ ہوں مار کے میٹر سن تو جان چڑھائیے رینیو ڈاٹ سب مشکل کام ہے نا ہاں جی وہ آدھے پتہ نہیں تھی 1990 کا کیا کہ 92 کا کیا ریکارڈ سڑ گیا بڑے مشکل ہاں جی یعنی رینیو کرنا اتنا مشکل ہے لہذا اگر بندہ زنا نہ کرے تو بیمار ہی نہیں ہوتا جب بندہ یہ غلط کام کر بیٹھتا ہے اس کے بعد اس کی بیماریوں کا لامتناہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے پھر وہ گنگا رام جائے وہ جنرل اسپتال جائے وہ میو ہاسپٹل جائے وہ پروفیسروں کے پاس جائے ان کو پتہ ہی نہیں ہے ان کا شعبہ ہی نہیں ہے وہ علاج نہیں کر پائیں گے اور مریض ٹھیک نہیں ہوگا بالآخر موت کے منہ میں چلا جائے گا
اور قبل از وقت اس کی موت ہو جائے گی. جوانی کے اندر ہارٹ اٹیک جتنے بھی سب میڈرن ہیں, ہارٹ اٹیک جوانی کے سارے. 25 سال کا بچہ, 32 سال کا بچہ, 30 سال کا بچہ, وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے اچانک میڈرن. سزاک اتنی بڑی بیماری ہے, دو ہی تو بیماریاں دنیا میں, ایک سزاک ہے, ایک ٹی بی ہے, دو بیماریاں بس. آگے اس کی برانچیں ہیں, ہم سب برانچوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. پنجابی کی کہندے ہیں, چور نو نہ مارو چور دی ماں نو مارو. یہ اردو پنجابی اس لیے مکس کر رہے ہیں تاکہ تسی فریش بھی رہو نہ سو ہی جاؤ. اب میڈورینم, میڈورینم جو ہے, میڈورینم کو سمجھنے کا طریقہ آ گیا آپ کو, یہ ہے وہ طریقہ میڈورینم کا. اب میڈورینم پوری باڈی کے اندر پھیلی ہوئی ہے, بندوں کے اندر میڈورینم رچ بس گئی ہے. وہ اس لیے رچ بس گئی ہے کیونکہ انہوں نے سزاک لے لیا ہے یا ان کو تحفے میں مل گیا ہے. معصوم بندے کو بھی سزاک ہو جاتا ہے, یعنی وہ کسی سے اب ہاتھ ملانا بھی خطرے سے خالی نہیں رہا. اگلی دوائی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سزاک کے سب سے مین میڈیسن, کہہ نہیں سکتے ہے, کہنا کیوں ہے. ایک لڑکا میرے سے پڑھتا تھا, وہ ذرا ترقی کر گیا, کہتا تسی کہہ سکتے ہو ڈاکٹر صاحب میرے استاد نے کہہ سکتے ہو, لیکن ہے نہیں. میں بس 5 سال نے اب ویپر مارے میرے کلینک سے, اے کچھ تصویریں نہیں.